سامعین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ہمارا مشن ہے کہ ہم سب لوگوں کو رائے ہدایت پر ساتھ لے کر چلیں اور ان تک اپنا علم پہنچائیں جو ہمارے پاس ہے، تاکہ سب اس علم سے مستفید ہوں. تو دعا کی قبولیت اور عرشی موتی جو ہیں وہ اللہ پاک کے عطا کردہ دعاؤں میں ہیں. جو شخص صبح شام یا ہر فرض نماز کے بعد 25 یا 27 بار یہ دعا پڑھے گا، اللہ پاک اس کے ذریعے سے لوگوں کو رزق دیں گے اور اللہ پاک اس کو مستجاب و دعوات بنا دیں گے. جو دعا مانگے گا اسی وقت قبول ہوگی. یہ عرشی خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين